अस्सलाम वालेकुम चिल्ड्रन, कैसे हैं आप लोग जी। आपने अपने चौथे चैप्टर में पढ़ा कि आहिस्ता आहिस्ता हम अपने वक्त की कदरों कीमत जान रहे हैं और हमारा वक्त जो हम गुजार रहे हैं दुनिया में हमने कैसे गुजारना चाहिए। आज मैं आपको इंसान की ज़िंदगी के 3 मराहिल यानी हम पैदा हुए, फिर हम जवान हुए और आखिर में हमने बुढ़ापा देखा, यानी तीनों हमारी लाइफ के स्टेजेस गुजारने के बाद हम जब मर जाएंगे, यानी एक इंसान जब मर जाएगा तो मरने के बाद भी उसकी ज़िंदगी जो है वो 3 मराहिल में जाकर अगले दुनिया में कदम रखेगी जी। इस बात को डिस्कस करेंगे और इस बात पर हमारा ईमान है कि हमने मरने के बाद अल्लाह के हुक्म से दोबारा ज़िंदा होना है जी। हमारे ईमान मुफस्सिल में और हमारे मुसलमान होने में हम इस बात का इकरार करते हैं कि वल बास बादल मौत, कि हमने दोबारा मौत के बाद ज़िंदा होना है और आखिरत पे ईमान रखना है। आखिरत यानी जज़ा और सज़ा का दिन। जज़ा सज़ा क्या है? जज़ा सज़ा यानी अल्लाह ताला हमारे अच्छे कामों पे हमें इनाम देगा जी। और सज़ा क्या जी? सज़ा जो हमने बुराइयां की हैं, जो बदी की है, जो हमने गुनाह किए हैं, उन पे हमें सज़ा मिलेगी। तो हमें क्या करना है? हमें कोशिश करनी चाहिए कि हम अपनी तमाम ज़िंदगी में कोशिश करके किसी को तंग ना करें, किसी को नुकसान ना पहुंचाएं, अपने हाथ से ज़बान से किसी भी मुसलमान का दिल ना दुखाएं और कुरान शरीफ और हदीस नबवी के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारने की कोशिश करें। तो फिर हमें क्या होगा? हमें जज़ा मिलेगी, अल्लाह ताला की तरफ से इनाम मिलेगा बहुत सा। हमारी ज़िंदगी जो कि ख़त्म हो जाएगी हमारी मौत पर, उसके बाद हमारे पास 3 स्टेजेस होंगी। पहली स्टेजेस ये है कि जिसमें इंसान को कब्र में उतारा गया। कब्र में उतारा यानी अल्लाह ताला के ने जब मौत दी तो हमें जब एक मुर्दे को कब्र में उतारते हैं तो मुर्दे को कब्र में उतारने के बाद अल्लाह ताला उसे कब्र में हिसाब किताब यानी उससे मालूमात हासिल करते हैं कि उसने किस तरह अपनी ज़िंदगी गुजारी। उससे हिसाब किताब लिया जाता है और अगर उसने नेकियों में तमाम अपनी ज़िंदगी गुजारी तो वो कब्र में इंतहाई सुकून से और इंतहाई अच्छे तरीके से रहता है, यानी फ़रिश्ते उससे तंग नहीं करते या उस पे अज़ाब नाजिल नहीं करते अल्लाह के हुक्म से, ठीक है। और अगर उसने गुनाह ज़्यादा कमाए हैं और गुनाह करते हुए उसने पूरी ज़िंदगी गुजार दी तो कब्र में उस पर सख्त अज़ाब दिया जाता है। सख्त अज़ाब में मुख्तलिफ़ किस्म के कीड़े मकोड़े और मुख्तलिफ़ किस्म की तकलीफ़ें बर्दाश्त करनी पड़ती हैं। ये वक्त वो होता है जो कि वो गुजार कर अब तीसरे स्टेज में दाखिल हो जाता है, जबकि वो क़यामत का दिन होगा। क़यामत के दिन दोबारा कब्रों से उठाया जाएगा और दोबारा इंसान को उसी शक्ल में उठाया जाएगा जिस तरह वो दुनिया में रहता था। उसे दोबारा उसकी हड्डियों को गोश्त पोश का बनाया जाएगा और क़यामत के दिन तमाम लोग एक साथ एक जगह दोबारा ज़िंदा करके जमा किए जाएंगे, यानी मैदान हशर में। मैदान हशर क्या है?
یعنی اللہ تعالیٰ کے حکم سے انتہائی بڑا میدان، جس میں تمام اللہ تعالیٰ کے پیدا کیے گئے انسان ایک ساتھ جمع ہوں گے اور دوبارہ زندہ کر کے اٹھائے جائیں گے، اور ان کو ان کا نامہ اعمال ان کے ہاتھ میں پکڑایا جائے گا۔ نامہ اعمال کیا ہے؟ نامہ اعمال یہی ہیں جو کہ ہم دنیا میں اپنے کام کر رہے ہیں۔ اگر ہم نے کام اچھے یعنی ہم نے ثواب کے کام کیے ہیں تو ہمارا نامہ اعمال لے کر ہم بہت خوش ہوں گے۔ جی، نیک انسان بہت خوش ہوگا کیونکہ اس کا نامہ اعمال بہت اچھی طریقے سے سجا ہوا ہوگا اور اس کا نامہ اعمال میں بہت ساری نیکیاں ہوں گی، تو اسے کسی قسم کا بوجھ نہیں ہوگا۔ لیکن جو انسان جس نے اپنی زندگی میں بہت سے گناہ کیے ہوں گے، وہ اپنا نامہ اعمال پکڑتے ہوئے بھی شرمائے گا، کیونکہ اسے پتہ ہوتا ہے اس ٹائم کہ میرے نامہ اعمال میں کیا کیا درج ہے۔ اور جب اپنی دوسری حالت یعنی مردے کی حالت میں وہ قبر میں ہوگا، گناہگار آدمی، گناہگار انسان، تو وہ چاہے گا کہ میرا تیسرا وقت یعنی میدان حشر کا زمانہ آئے ہی نہ، کیونکہ اسے پتہ ہے کہ میدان حشر کا زمانہ میرا بہت برا ہوگا اور مجھے بہت سخت عذاب دیا جائے گا۔ لیکن جو اچھے لوگ ہوں گے، جو نیک لوگ ہوں گے، وہ اس بات کے انتظار میں ہوں گے کہ ہمیں کب دوبارہ زندہ کیا جائے۔ انسان جب اپنا وقت قبر میں گزارے گا تو اس کو اس بات کا اندازہ ہو جائے گا کہ میں دنیا میں کیا کر کے گیا اور میں نے اپنے ساتھ کیا لے کے آیا ہوں۔ ہم اپنے ساتھ قبر میں کچھ بھی نہیں لے کے جانے والے ہیں، لیکن لے کے جانے والے ہیں تو ہم صرف اپنے اچھے اعمال لے کے جانے والے ہیں۔ یعنی یہ ہمارا رہنے سہنے کے طریقے، بینک دولت، ہماری گھر، ہماری اولاد، یہ سب کی سب یہیں رہ جانی ہیں، لیکن ہمارے اعمال جو ہم نے نیکیاں کیے ہیں، ہم نے کسی کو پانی پلایا ہے، کسی کی مدد کی ہے، کسی کو بوڑھے کو سہارا دیا ہے، کسی راہگیر کو ہم نے راستہ دکھایا ہے، اور کسی مسجد میں ہم نے اگر کوئی نل لگوایا ہے، کوئی پنکھا لگوا دیا، یا کوئی ایسا کام جو کہ خیر کے کام کہلاتے ہیں، وہ کام ہمارے ساتھ آخرت میں ہمارے قبر میں جائیں گے، اور وہی ہمیں بخشش اور ہمارے عذاب قبر کے نجات بنانے کا ذریعہ ہوں گے۔ ہمارا ایمان اب اس بات پر یقین کے ساتھ ہم حذیفہ اور خضر بات کر رہے ہیں کہ انسان کی اگر اللہ تعالیٰ نیکی لکھنا چاہیں تو کسی بھی نیکی کے بدلے اللہ تعالیٰ 10 نیکیاں لکھتے ہیں۔ یعنی ہم نے ایک گلاس پانی کسی کو پلایا تو اللہ تعالیٰ ہمیں 10 نیکیاں دیتے ہیں، لیکن ہم نے کوئی غلطی کریں تو اللہ تعالیٰ اتنے مہربان، اتنے رحیم ہیں، اتنے کریم ہیں کہ وہ ہمیں اس غلطی کے بدلے صرف ایک ہی غلطی ہماری اپنے نامہ اعمال میں درج کرتے ہیں۔ ہے نا رحیم اللہ تعالیٰ؟ جی، تو اللہ تعالیٰ کا رحم اپنے بندوں پر بہت زیادہ ہے۔ آپ نے دیکھا ہے نا، آپ کو کوئی تکلیف ہوتی ہے، پریشانی ہوتی ہے، یا آپ بیمار ہوتے ہیں، یا آپ کو کچھ چاہیے، یا آپ کو ضد کرتے ہیں، تو آپ کی مما کتنی پریشان ہو جاتی ہیں، ہوتی ہیں نا پریشان، اور مما کی کوشش ہوتی ہے کہ ہمارا موڈ صحیح ہو جائے، کسی طریقے سے بہل جائیں، یا وہ چیز جو ہمیں چاہیے تو وہ لا کے دے دیں، ٹھیک ہے نا۔ ان کی بہت کوشش ہوتی ہے، وہ کسی طریقے سے وہ ہمیں چیز لا دیتی ہیں اور ہم پر رحم کرتی ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ تو 70 ماؤں سے زیادہ رحم کرنے والے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں اپنا ٹائم نیکیوں میں صرف کرنا چاہیے،
بلا ضرورت کسی کو اپنی زبان سے اور ہاتھ سے تکلیف نہیں دینا ہے۔ اوکے چلڈرن، ہم نے آج اپنے سبق نمبر 5 جس کا نام تھا 3 اوقات، اس کے بارے میں جانا کہ ہم کیا پڑھنے والے ہیں۔ اگلی کلاس میں ہم ملتے ہیں، آپ اپنے ٹیچر کو اس کا فیڈ بیک دیں گے کہ آپ نے آخرت کے بارے میں کیا کیا سمجھا اور سنا۔ اللہ حافظ۔